اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیر سے ہوں گے۔ دوستو میں آپ کا بھائی شوکت بھائی شوکت گور پا رہا ہوں۔ تو دوستوں آج سے آج ماشاء اللہ اسپیشل ایک ویڈیو لے کے حاضر ہوئے۔ ماشاء اللہ ایک بہت ہی اچھا فارم، پیور مکھی چینی بکریاں کا فارم ہے۔ دوستو ویڈیو اینڈ تک دیکھ رہے ہیں، چلو تمہوں کافی جانور چیک کرانا ماشاء اللہ زبردست، ایک ایک پھاڑ کے بھی دوستوں چیک کراواں گے۔ باقی یہ جناب نرما پان لگے نا، یہ دوستوں ایک ایک کر کے بھی انشاءاللہ جوڑا جوڑا پھاڑ کے بھی چیک کریں اس بھائی کا شوق۔ تو دوستو بھائی کا ماشاء اللہ شوق چیک کریں، ماشاء اللہ کافی خوبصورت ہے بھی بکریاں نے، جس نو پیور مکھی چینی بریڈ آخر نے ماشاء اللہ، بہت ہی زبردست ماشاء اللہ یہ بریڈ ہے۔ اگر کسی نے بچے چاہیے ہونے یہاں کے بچے بھی، رابطہ نمبر اپنا سکرین تے چل رہا سی، تسی رابطہ کر کے یہاں کے بچے بھی انشاءاللہ اپنے کول موجود نے، جڑا بھائی خریدنا چاہے کنیکٹ کرے اپنے نال، باقی جان ماشاء اللہ چیک کرے۔ تو دوستو سونا لیا بکریاں نے انشاءاللہ، جو اس بھائی نے بھی بچے چاہیے ہونے اپنے رابطہ کرے۔ تو باقی دوستو پیور مکھی چینی بریڈ اس نو آخدے نے ماشاء اللہ، بہت ہی ہیوی بکریاں نے، پیور مدرسہ منڈی دی اے مشہور بکریاں نے بھائی کو، اچھا شوق ہے اے بریڈر پھردا پیرلی سائڈ تے ماشاء اللہ، بہت ہی زبردست آؤٹ کلاس دا بریڈر ہے۔ تسی چیک کریں اور یہ بکریاں بھی چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ، زبردست ویٹر بکریاں نے، اچھا شوق ہے بھائی دا ماشاء اللہ، بھائی دے نصیب کرے، یہ تسی چیک کرو ماشاء اللہ۔ زیادہ بکریاں پالن نال دوستو، 100 بکری پالن نال بہتر ہے کہ 50 بکری اس طرح دی پال لو ماشاء اللہ، بہت ہی زبردست آؤٹ کلاس دا بھائی دا شوق ہے، تسی چیک کریں ماشاء اللہ۔ یہاں دے بچے جمدے بھی 30-30 ہزار دے، یہاں دے بچے سیل ہوندے نے، بریڈنگ واسطے بھی زبردست ہوندے نے، ماشاء اللہ تسی شوق چیک کریں ماشاء اللہ، بہت ہی زبردست کوالٹی والی چیزاں نے۔ باقی کوئی بھائی شوق کرنا چاہتا ہوئے، رابطہ نمبر اپنا سکرین تے چل رہا ہے، کسی نے شوق واسطے یہ بچے چاہیے ہونے اپنے کول بچے موجود نے، تسی چیک کر سکتے ہیں انشاءاللہ بھائی، جڑا رابطہ کر سکے انشاءاللہ بچے بھی انہوں نے چیک کراواں گے ماشاء اللہ، بہت ہی اچھی بکریاں نے بھائی دیا، تسی چیک کر سکتے ہیں۔ جاون دے پیچھے جاون دے، کافی جانور نے تے اچھا شوق ہے بھائی دا، اے پیچھے موڑ جا رہے نا، یہ جناب بکریاں نے ماشاء اللہ، یہ ہن نرما پان لگے نے، یہ ماشاء اللہ کافی خوبصورت بکریاں بھائی دے رکھے نے، بکریاں سوئی ہوئی نے، وہ گبڑا بھی نے، وہ ویڈیو دے ان شاء اللہ تمہیں ملن گیا تے سارے جانور چیک کراواں گے ماشاء اللہ جی، زبردست بھائی دا شوق ہے، شوق کرنا بھی اس طرح کا ہی چاہیے، یہ ماشاء اللہ نرما پا رہے ہیں، کیا بات ہے ماشاء اللہ، یہ چیک کرو ماشاء اللہ، یہ ماشاء اللہ ہوں نرما پان لگے نا، کھالا یار گبنا بکریاں نے،